السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو دین پر چلتے ہیں اللہ انہیں کامیاب کرتا ہے اور جو دین کو چھوڑ کر چلتے ہیں اللہ انہیں ناکام کرتا ہے بہت پیارا بیان مولانا احمد بٹلہ صاحب کا ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجیے بلیکین پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات دیکھ سکے جزاک اللہ میرے محترم بھائیوں دوستوں اور اللہ رب العزت نے سارے کے سارے انسانوں کی دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی ساری کی ساری کامیابیاں اپنے دین میں رکھی ہیں سارے کے سارے انسانوں کی دنیا آخرت کی ساری کی ساری کامیابیاں اللہ تعالیٰ نے اپنے دین میں رکھی ہیں. جو دین پر چلتے ہیں جو دین پر چلتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب فرماتا اور جو دین کو چھوڑ کے زندگی گزارتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ناکام فرماتے ہیں. کامیابی اور ناکامی کے فیصلے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں جس کو اللہ چاہتے ہیں کامیاب فرماتے ہیں اور جس کو اللہ چاہتے ہیں ناکام فرماتے ہیں. اور یہ ضابطہ اور یہ اصول قیامت تک کے لیے جو دین پر چلے گا اللہ اسے کامیاب فرمائیں گے چاہے اس کے بعد دنیا کا سال و سامان دنیا کی چیزیں اس کے پاس ہو یا نہ ہو کم ہو زیادہ ہو اللہ انہیں کامیاب ہوں اور جو دین پر نہیں چل رہے چاہے وہ پوری دنیا کے مالک ہو جائیں آخر کار اللہ انہیں ناکام کر دے اگر دنیا کی چند روزہ زندگی اس میں بڑے ٹھاٹ اس کے نظر آ رہے ہیں اور بڑے اس کی کام بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں لیکن انجام کے اعتبار سے وہ شخص ناکام ہوں چاہے کتنا بڑا بادشاہ چاہے کتنا بڑا وزیر لیکن آخر کار ناکام ہو اس لیے کہ جہاں اللہ نے کامیابی رکھی نہیں وہاں کامیابی تلاش کریں گے تو کیسے ملے گی اور جہاں اللہ نے کامیابی رکھی ہے وہاں تلاش نہیں کریں گے تو ملے تو کیسے ملے سارے انسانوں میں کامیابی کسی ملک کے رہنے والے کسی ملک کے رہنے والے کوئی زبان بولنے والے جہاں کے بھی رہنے والے ہیں اللہ نے ان کی کامی کا کامیابی کا ایک معیار مقرر فا دیا اور وہ ہے اللہ اتارا و دین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پچھلی امتوں کے حالات کو دیکھ لیجئے اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں پچھلی امتوں کے واقعات کو بیان فرمایا اور بعض قوموں کے تو واقعات کو اللہ تعالیٰ نے بار بار اشاعت فرمایا اس امت کی عبرت کے لیے اس امت کو سمجھانے کے لیے دیکھیے جس طرح ہم نے پہلے گزرنے گزر جانے والی امتوں کو ہم نے جو دین پر چلنے والے اللہ کے حکموں کو کلا کرنے والے اپنے وقت کے نبی کے طریقوں پر چلنے والے ہم نے انہیں کامیاب کیا چاہے وہ تعداد میں تھوڑے تھے چاہے ان کے پاس ساد و سامان کم تھا جی لیکن کار کامیاب ہو اور بڑے ساد و سامان والے اور بڑے مال دولت والے بڑی حکومتوں والے جب انہوں نے دین پر اپنی زندگی میں نہیں لائے اللہ نے انہیں کیسے ناکام کر دیا آخر کار ناکام ہو گئے قارون بہت زیادہ مال والا اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں شاع اس کے خزانوں کی چابیاں وہ ان مفاد یہاں لتنوس اس کے خزانوں کی چابیاں ایک مضبوط طاقت والی جماعت اٹھانے سے آجی جا تھے چابیت ہے وہ تالے کتنے ہوں گے وہ خزانے کتنے ہوں گے جی دنیا کے مالدار ترین انسان تھا لیکن اللہ کے نبی حضرت موسا علیہ السلام السلام کی بات کو قبول نہیں کر رہا حضرت موسا علیہ السلام شاخ مانتے تھے کہ دیکھو یہ سارے خزانے اور یہ سارے مال دولت اللہ نے تم کو دیا ہے اس میں اللہ کے حکموں کو پورا کرو اس مال میں جو اللہ نے حکم دیے ہیں زکوات نکالو اللہ کے نام پر مال کو خرچ کرو وہ کہتا تھا کہ یہ مال تو میں نے اپنے تجربے سے اپنی قوت سے کمایا ہے اللہ کے نبی کی بات نہیں مانتا اللہ کے نبی سمجھاتے رہے, رہے آخر شیطان نے اس کے کان میں پھونک ماری اور اس کو وروا کہ میں تو مال کے بلبوتے پہ سب کچھ کر سکتا ہوں مال کے زور پہ سب کچھ کر سکتا ہوں تو میرے بھائیو ہو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے قارون کے بارے میں بھی قصہ سنایا ہے تو آپ اس سے بھی سبق حاصل کر لیں اور جو دین پہ چلتے ہیں اللہ کے تو وہ کامیابی ہوتے ہیں چاہے جس حال میں ہو مگر اللہ انہیں اچھا رکھتا ہے اور جو دین پہ نہیں چلتا تو اللہ انہیں ہمیشہ کے لیے ناکام کرتا ہے اس کے مقدر میں ناکامی ہوتی ہے باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہیں جزاک اللہ